بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے رب کے عرش کا سایہ۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں۔ کائنات کے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سات قسم کے بندے ایسے ہوں گے جنہیں رب کریم کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ انصاف کرنے والے حکمران۔ جوانی میں اللہ کی عبادت کرنے والا، وہ لوگ جو آپس میں دوستی اور محبت اللہ کی رضا کے لیے کریں، وہ لوگ جن کے دل مسجدوں میں لگتے ہیں، زیادہ وقت مسجدوں میں گزارنے والا، اللہ کی راہ میں خفیہ صدقہ کرنے والا، وہ آدمی جو ایک ہاتھ سے صدقہ کرے تو دوسرے کو پتہ نہ چلے، وہ آدمی جسے کوئی حسین و جمیل لڑکی تنہائی میں برائی کی دعوت دے اور وہ بندہ خدا کے ڈر سے باز رہے، وہ آدمی جو رات کی تنہائی میں اللہ کا ذکر اور تلاوت کرتے ہوئے صدقے دل سے رو پڑے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔